Blue World City. I love it. Blue World City. I love it. Blue World City. I love it. Blue World City, I love it. Blue World City, I love it. Blue World City. I love it. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ब्लू वर्ल्ड सिटी से वाबस्ता तमाम अफराद को एक बार फिर अस्सलाम वालेकुम। अल्हम्दुलिल्लाह जी, आज मैं आपको नहायत ही मुसर्रत से ये चीज़ अपडेट करना चाह रहा हूँ कि कल हमारी कमिश्नर रावलपिंडी से और DGRDA से कमिश्नर साहब के ऑफ़िस में मुलाकात हुई, और इस मुलाकात का वाहिद एजेंडा जो चीफ़ सेक्रेटरी पंजाब का जो नोटिफिकेशन आया है कि विद इन 60 to 75 डेज़ ऑल हाउसिंग स्कीम्स आर टू बी गिवन अप्रूवल। तो अल्हम्दुलिल्लाह उसी सिलसिले में, चूँकि ब्लू वर्ल्ड सिटी एक अरसे से रावलपिंडी डेवलपमेंट अथॉरिटी के साथ इंटरेक्शन में है, और 2018 में हमने अपनी पहली प्लानिंग परमिशन अराउंड 427 कैनाल्स दाखिल की थी। फिर उसके बाद सेकंड प्लानिंग परमिशन जो है दैट वाज अराउंड 1543 कैनाल्स, वो हमने दाखिल की। और अभी अल्हम्दुलिल्लाह रिसेंटली लास्ट वीक में हमने 10,918 कैनाल की एक प्लानिंग परमिशन दाखिल की है। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये कुछ टोटल मिला के कुछ 13-14 हज़ार कैनाल इस वक्त वो रकबा है जो मलकियती है मेरे नाम पे और नदीम एजाज साहब के नाम पे, जो कि ब्लू वर्ल्ड सिटी के ओनर हैं, पार्टनर हैं, नायत मुअज़्ज़ज़ और मोहतरम हैं। हम दोनों के नाम पे जो रकबा है मलकियती, और RDA का ये तरीक़ाकार होता है कि या तो आप कंपनी के नाम पे प्लानिंग परमिशन दाखिल कर सकते हैं, या एज़ इंडिविजुअल्स आप प्लानिंग परमिशन दाखिल कर सकते हैं। तो हमने इनिशियली जो है ये एज स्पॉन्सर्स ऑफ द स्कीम नदीम एजाज साहब और साद नज़ीर साहब जो है, यानी साद नज़ीर माई सेल्फ, हम इसके एप्लीकेंट थे रावलपिंडी डेवलपमेंट अथॉरिटी में, और एज स्पॉन्सर्स हमने ये एप्लीकेशन दाखिल की थी, जो कि बिल्कुल एक लीगल प्रोसीजर है। और उसमें जो हमने अपना मलकीती रकबा है जो हम दोनों के नाम पे है, वो हमने दाखिल किया है रावलपिंडी डेवलपमेंट अथॉरिटी में अप्रूवल्स की खातर। तो जो मालकान के नाम रकबा होता है वही कंसिडर किया जाता है फॉर अप्रूवल्स ऑफ हाउसिंग स्कीम, एंड दिस वर्जन कैन बी इजीली वेरीफाइड फॉर रावलपिंडी डेवलपमेंट अथॉरिटी। वहाँ पे हमारा इस वक्त 13-14 हज़ार केनाल रकबा जो हम दोनों के नाम पे है वो जमा है वहाँ पे अप्रूवल्स की खातर। तो जूं जितना भी हमने प्रोजेक्ट साइज़ अनाउंस किया हुआ है वो कल को 100,000 केनाल पे जाता है या 500,000 केनाल पे जाता है, उसका सिलसिला कार यही होगा कि जूं पीसेस कॉम्पैक्ट होते जाएंगे वो 10-10, 15-15 हज़ार केनाल की सूरत में हम रावलपिंडी डेवलपमेंट अथॉरिटी में दाखिल करते जाएंगे। या जैसे कल को अगर हम ये प्राइम मिनिस्टर हाउसिंग के तहत नेफ्डा को दाखिल करते हैं, तो इसी तरह 10 या 15 हज़ार केनाल का पीस हम कम्पैक्ट करके उसकी अपनी मलकियत वहाँ पर दाखिल करेंगे, और फिर उस पर फ़र्दर प्रोसेसेस होते हैं, फ़र्दर NOCs होते हैं। तो वो हम इंशाल्लाह फिर वो NOCs के हसूल के बाद वहाँ से लेआउट अप्रूव करवाएंगे, और उसकी हम उसी हवाले से जो अप्रूव्ड मैप्स हैं उनके मुताबिक ही हम काम एग्जीक्यूट करेंगे। जो हमारा मौके पे भी काम हो रहा होता है वो उन्हीं बाय लॉज को मद्देनज़र रखते हुए हो रहा होता है। जो रोड की विड्थ्स रिक्वायर्ड हैं, जो पार्क्स का एरिया रिक्वायर्ड है, लेट्स से 7% पार्क्स हैं, 2% ग्रेव यार्ड है, 10% आपको कमर्शियल अलाउड होता है, तो उन बाय लॉज को, मिनिमम रोड की विड्थ 40 फीट अलाउड होती है, तो उन्हीं बाय लॉज को मद्देनज़र रखते हुए हम अपना मास्टर प्लान तरतीब दे रहे हैं, और उसी मास्टर प्लान के मुताबिक और जो हम अप्रूवल्स रावलपिंडी डेवलपमेंट अथॉरिटी में दाखिल कर रहे हैं उन्हीं बाय लॉज को मद्देनज़र रखते हुए और उसी मास्टर प्लान को फॉलो करते हुए हम पीसेस में फ़ेज़ वाइज रावलपिंडी डेवलपमेंट अथॉरिटी में दाखिल कर रहे हैं। और यही तरीक़ाकार होता है, जब भी कोई बड़ा हाउसिंग प्रोजेक्ट बनता है तो वो फ़ेज़ वाइज अपनी अप्रूवल्स लेता जाता है, क्योंकि उसमें ज़मीन के मामलात क्लियर करने होते हैं, और उसमें रेवेन्यू के इश्यूज़ होते हैं वो आपने क्लियर करने होते हैं। सर्टन डिपार्टमेंट्स को से आपको बार बार NOCs लेने पड़ते हैं। तो जो आपका ज़मीन कम्पैक्ट होती जाती है उसको आप महकमे में दाखिल करी जाते हैं, और उसी पे आप अप्रूवल्स लिए जाते हैं। तो इस हवाले से हम इस वक्त, मैंने अर्ज़ किया, 13-14 हज़ार केनाल हमारा रकबा RDA में मौजूद है फॉर अप्रूवल्स, और फिर नेक्स्ट इंशाल्लाह हम इसके बाद कोई 10 से 15 हज़ार केनाल का मज़ीद जो रकबा RDA को देंगे, और इस तरह ये सिलसिलेकार चलता रहेगा। जहाँ तक नेगेटिव प्रोपेगेंडा की बात है, तो मैं ये बहुत स्ट्रॉन्ग अल्फाज में जो प्रोपेगेंडा मार्केट में फैलाने की कोशिश की जा रही है उनको कंडेम करता हूँ उन अफराद को जो ऐसी एक्टिविटी कर रहे हैं,
اور چودھری ندیم اعجاز صاحب نہایت ہی محترم اور میرے بڑے بھائی ہیں، اور ان سے جو ہمارا تعلق ہے اس کی بنیاد جو ان کی خوش اخلاقی اور جو ان کی سچائی اور ان کا کھرا پن ہے الحمدللہ وہ رہا ہے۔ وہ اپنے علاقے کے نہایت ہی محترم اور درویش صفت آدمی ہیں، پورا علاقہ ان کی تعریف کرتا ہے، پورا علاقہ ان کے اس علاقے میں لائے ہوئے بزنس سے فیض یاب ہو رہا ہے اور ان کے لیے دعا گو ہے۔ اس علاقے میں جو ڈیزرونگ لوگ ہیں، ندیم صاحب ہمیشہ ان کے لیے ہیلپ کرتے رہے ہیں اور ہمیشہ اس علاقے کی فلاح میں انہوں نے بڑھ چڑھ کر کام کیا ہے، اور چکری کا پورا علاقہ ندیم بھائی کی اس صفت کا گواہ ہے۔ تو ان کے بارے میں کوئی بھی نیگیٹو گفتگو کرنا یا پھیلانے کی کوشش کرنا ہم دونوں کا اور ہمارا ایز این آرگنائزیشن کسی کے ساتھ بھی ہم حق تلفی کا نہ ارادہ رکھتے ہیں اور نہ ایسا کوئی اقدام کرتے ہیں۔ البتہ جو لینڈ ایکویزیشن کے حوالے سے کلچرل ان بلٹ فالٹس ہیں ہمارے سسٹم میں، ان کا سامنا جس طرح سے باقیوں کو کرنا پڑتا ہے ہمیں بھی کرنا پڑتا ہے۔ تو اس کا قطعاً بھی یہ مقصد نہیں ہے کہ ہم خدا نخواستہ کسی کی زمین پر قابض ہوتے ہیں، ہم نے اللہ پاک کو جان دینی ہے اور روز محشر اپنے پرفارم کیے ہوئے اعمال پر جواب دہ ہونا ہے۔ تو الحمدللہ ہماری حت الوسع، میری بھی اور خصوصاً ندیم صاحب کی یہی کوشش ہوتی ہے کہ کسی کا حق نہ مارا جائے، وہ بھلے پرچیزنگ میں ہو یا بھلے کل کو ڈیلیوری کے اسپیکٹ سے ہم اس چیز کو دیکھ رہے ہوں۔ تو یہ جو پروپیگنڈا پھیلانے کی کوشش کی جا رہی ہے یہ صرف ایک چھوٹے سے گروپ کی ایک حرکت ہے، جن کی ہماری تھوڑی بہت زمین پہ لٹیگیشن چل رہی ہے، ایسی 200-400 کنال کا ایک مسئلہ جس کی وہ پارٹی پوری پیمنٹ بھی کورٹ کے تھرو لے چکے ہوئے ہیں، لیکن جیسے بندہ جو ہے وہ کہہ لیں کہ جب زمین سستی بیچ بیٹھے تو بعد میں اس کے 100 قسم کے خیالات آتے ہیں، اسی طرح کے وہ خیالات کا شکار ہیں۔ اللہ انہیں بھی ہدایت دے اور ہمیں بھی ہدایت پہ رکھے۔ تو اس میں کسی کو کوئی الحمدللہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ الحمدللہ بلو ورلڈ سٹی اپنی جگہ پہ موجود ہے اور ہزاروں کنال پہ محیط ہے، آپ لوگ وزٹ کر سکتے ہیں، اور یہاں پہ جو ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے وہ فقید المثال ہوگی اور انشاءاللہ پاکستان کی پہچان بنے گی۔ یہ ہم بارہا کہہ رہے ہیں، اور بہت ساری ایسی ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں جو انشاءاللہ ہم آپ سے بہت جلد شیئر کریں گے، اینڈ دوز ڈیولپمنٹس وڈ امیز یو انشاءاللہ، اینڈ آپ کا سر فخر سے بلند ہوگا کہ آپ اس پروجیکٹ سے جڑے ہوئے ہیں۔ تو لہٰذا الحمدللہ آپ ہمارے لیے دعا گو رہیں۔ بہت کسی کو پریشانی ہے، آپ ہماری باتوں پہ نہ جائیں، آپ اللہ پاک سے مشورہ کریں، 2 نفل پڑھیں استخارے کے، اور پھر بھی کسی کو کوئی پریشانی ہو تو وہ ہم سے آ کے ڈسکس کر سکتے ہیں۔ ہمارے دروازے تمام بھائیوں کے لیے، تمام افراد کے لیے کھلیں، اور ہمارا پروجیکٹ جو ہے الحمدللہ وہ موقع پہ موجود ہے اور آپ سب کے لیے خود ہی منہ بولتا ثبوت ہے۔ ندیم بھائی کی، نعیم صاحب کی انتھک محنت ہے، یہ جو زمین کا اتنا بڑا پیس الحمدللہ ہم بلو ورلڈ سٹی کے لیے وہاں حاصل کر چکے ہیں، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ باقی ساری ٹیم جس میں سرفراز گوندل صاحب سر فہرست ہیں، پھر ارشد اوان صاحب ہیں، پھر میرے چھوٹے بھائی بریر نذیر صاحب ہیں، حمزہ عامر صاحب ہیں، پھر اس کے بعد ثاقب راجہ صاحب ہیں، اور ڈیلرز میں ایک لمبی لسٹ ہے جو بھائی ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں۔ وہ الحمدللہ سب ہمیں ذاتی طور پہ بھی جانتے ہیں، رقبے کی کیفیت سے بھی جانتے ہیں، ان کا علاقے کے لوگوں سے بھی بڑا گہرا تعلق ہے۔ تو الحمدللہ کسی قسم کی بھی کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے۔ الحمدللہ ہم اس ملک میں پیدا ہوئے ہیں اور اس ملک کی فلاح کے لیے، اسے اسلام کا قلعہ بنانے کے لیے، اور الحمدللہ اللہ نے چاہا تو جو کل کو ایک ریوائول اللہ پاک نے اس خطے کے لیے لکھا ہوا ہے، وہ چاہے فائنینشیل ہو یا چاہے آئیڈیالوجیکل ہو، چاہے اسلامک ہو، ہم اللہ پاک سے دعا گو ہیں کہ اللہ پاک ہماری جان، مال، عزت، آبرو، بیوی بچے سب کچھ اس کے لیے قربان، اور انشاءاللہ ہم حق پہ کھڑے رہنے والوں میں سے ہیں، اور یہ ہمیشہ سے رہا ہے جی، جہاں حسین رہے ہیں وہاں یزید بھی رہے ہیں۔ تو اللہ پاک ہمیں حسینیوں میں سے بنائے، اللہ پاک ہمیں حق پہ کھڑے ہونے والوں میں سے بنائے، اللہ پاک ہمیں اسلام کی سربلندی کے لیے، پاکستان کی سربلندی کے لیے کام کرنے والوں میں سے بنائے۔ تو ہمارا سب کچھ اس پروجیکٹ کے لیے اور اللہ پاک کی رضا کی خاطر، اس ملک کی فلاح کے لیے، اور سب سے بڑھ کر اللہ پاک کے دین کی خاطر ہماری جان، مال، عزت، آبرو، جیسے میں نے کہا سب کچھ حاضر ہے۔ تو لہٰذا کوئی بھی یہ نہ سوچے کہ اس میں کوئی اور طریقہ کار اڈاپٹ کیا جائے گا، اور ہمارے لیے بس دعا گو رہیں، ایمان کی موت کی دعا کریں، اور اس طرح کی ریومرز کو آپ لوگ اپنے طور پہ خود نگیٹ کیا کریں۔ جزاک اللہ خیر جی، تھینک یو۔
Thanks for watching ABFA News. Thanks.